सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा, ए जिब्राइल, कभी ऐसा भी हुआ है कि आपको आसमान से ज़मीन पर निहायत उजलत और बर्क रफ्तारी और निहायत मुशक्क़त के साथ फ़ौरन ज़मीन पर उतरना पड़ा? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 4 मरतबा ऐसा हुआ है कि मुझे निहायत सुरत के साथ फ़ौरन ज़मीन पर उतरना पड़ा। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि किस किस मौका पर? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहली मरतबा जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया तो मैं उस वक्त अर्श इलाही के नीचे मकामे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं असगर फैक, मैं हूँ ताजुद्दीन। आपको हमारे चैनल में स्वागत है। आप तो जानते ही हैं हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को हर मुसलमान इससे वाकिफ़ है। तो आज की वीडियो हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कितनी मर्तबा दिया है, जिब्रील अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कितनी उम्र अता किया है, जिब्रील अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कितने काम अता किया है, इस सब उनकी ज़िंदगी से जानने को मिलेगा। और हमें सुनने में बोलने में जो भी गुनाह होगी अल्लाह ताला हमें माफ़ करे। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबी व अतूबु इलैह। तो चलिए उस वीडियो की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम और आसमानी कुतुब व सहाइफ पर ईमान लाने के अलावा अल्लाह के फ़रिश्तों पर ईमान लाना भी ज़रूरी है। फ़रिश्ते अल्लाह ताला की नूरी मखलूक हैं जिनकी तख्लीक में किसी किस्म की मादियत या कसाफत का अमल दखल नहीं। मखलूक़ात आलम में फ़रिश्ते वो मखलूक हैं जिनका मकसद तख्लीक अव्वल व आखिर, ज़ाहिर व बातन हक़ ताला का ज़िक्र व तस्बीह और अहकामात इलाही की बजा आवरी के बजिज़ कुछ भी नहीं। और फ़रिश्ते अहकाम इलाही से रूगर्दानी का ज़र्रा बराबर कुदरत नहीं रखते। तमाम फ़रिश्ते अपनी तख्लीक से फ़ना होने तक हम्दो सना में और अहकामात इलाही की बजा आवरी में मशगूल रहेंगे। ये हमारा ईमान है। आज की वीडियो में हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मुकर्रब तरीन फ़रिश्ते हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की बात करेंगे। हम आपको हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की शान के हवाले से कुछ ऐसे हक़ाइक़ से आगाह करने वाले हैं कि शायद ही आपने पहले उन मनाक़िब के बारे में सुना होगा। आप अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल क्या हैं, आपकी उम्र मुबारक कितनी है, आपकी रफ़्तार कितनी है, आपकी असल सूरत कैसी है, ये सब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। और इसके अलावा भी बहुत कुछ आपके लिए आज की वीडियो में मौजूद है। वीडियो निहायत ही ईमान अफरोज़ होने वाली है, लिहाजा आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और वीडियो को आखिर तक देखना है। दोस्तों, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल मीज़ान की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि अल्लाह बुजुर्ग व बरतर की तख्लीक करदा फ़रिश्तों की हकीकी तादाद किसी को मालूम नहीं और ना ही कोई इनके फ़राइज़ के मुतल्लिक आगाह है। वो तमाम कायनात के ज़ाहिरी और पोशीदा अमूर बहुक्म मालिक कायनात सरअंजाम देने में मसरूफ़ हैं। अल्लाह और इंसान के दरमियान राब्ते का ज़रिया अंबिया कराम अलैहिस्सलाम थे और अल्लाह और अंबिया अलैहिस्सलाम के दरमियान राब्ते का ज़रिया सरदार मलाइका जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे, जो बज़रिया वही अल्लाह ताला के अहकामात व पैगामात को अंबिया कराम तक पहुँचाते थे। और दोस्तों, अब नबूवत का सिलसिला ख़त्म होने के बाइस वही का सिलसिला भी ख़त्म हो चुका है। हम बात कर रहे थे जिब्राइल अलैहिस्सलाम की, तो याद रहे कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के निहायत बुजुर्ग व बरतर फ़रिश्ते हैं जिनका मुकाम व मर्तबा दीगर तमाम मलाइका से अफजल है। इमामुल सयूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि फ़रिश्ते का वजूद अता करदा और मुकर्रर करदा काम के मुताबिक होता है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़िम्मे मुकर्रर अहकामात और अमाल
तमाम ग्रोह मलाइका में सबसे अजीम है। चुनाचे उनका वजूद भी तमाम ग्रोह मलाइका में सबसे अजीम है। उनके अलावा खुदाए बुजुर्ग बरतर के दीगर मुकर्रब मलाइका में इज़राइल अलैहिस्सलाम, मिकाइल अलैहिस्सलाम और इसराफील अलैहिस्सलाम के नाम शामिल हैं। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि हर पैदा होने वाला बच्चा, चाहे वो जिस भी मखलूक से ताल्लुक़ रखता हो, शोर मचाता और रोता है, लेकिन फरिश्ते तख्लीक पाते ही खुदाए बुजुर्ग बरतर की हम्द व सना और तस्बीह करना शुरू कर देते हैं। और फरिश्तों की तख्लीक का आगाज़ तख्लीक जिब्राइल अलैहिस्सलाम से हुआ। हज़रत सईद इब्ने मसीब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई तो उन्होंने फरमाया ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और इकरार किया कि फरिश्तों के पास अपनी कोई ताकत नहीं। दोस्तों, जहाँ तक सवाल है हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक कितनी होगी, तो इस हवाले से हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से उनकी उम्र के मुतल्लिक सवाल फरमाया कि आप अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्र के कितने साल गुजार लिए हैं। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि अल्लाह की कसम, उसके अलावा मैं कुछ नहीं जानता कि अल्लाह ताला की नूरानी हिजाबात में से चौथे पर्दे में 70,000 साल के बाद एक नूरी तारा जाहिर होता है। मैंने उसे 72,000 मरतबा देखा है। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ए जिब्राइल अलैहिस्सलाम, मेरे रब की इज्जत की कसम, वो तारा मैं ही हूँ। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, हजूर सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मुझे मलाइका में से सिर्फ एक पाक रूह यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम के बारे में सुनाने की इजाज़त दी गई, जो कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के अर्श तले हैं और खुदाए बुजुर्ग बरतर के ताज हक को उठाए हुए उनके यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम के कान की लौ और कंधे के दरमियान 700 साल का फासला है। और इस बारे में इब्ने खुज़ैमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, परिंदे की 700 साल की उड़ान का फासला है। दोस्तों, जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहाँ मौजूद रहते हैं? इस हवाले से हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ऐन अर्श मुअल्ला तले रिहाइश पजीर हैं। मैंने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को देखा, उसके 600 पर थे और वो तमाम उफ्क पर मुहीत था और अल्लाह बुजुर्ग बरतर के अता करदा तख्त पर बैठा था। उसके तमाम पर फैले हुए थे और इन परों में से ज़मुर्द, मोती और मरवारीद झड़ रहे थे। बरवायत अहमद हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, उसके परों का रंग सब्ज है और पाँव के तलों का रंग भी सब्ज है। प्यारे दोस्तों, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला ने रिवायत करते हैं कि हजूर नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बचपन में उस साल देखा जिस साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात हुई। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दीगर बच्चों के साथ मशगूल थे कि यकदम एक शख्स आया और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पकड़कर ज़मीन पर गिरा दिया। खौफ और हैबत की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब मौजूद दूसरे बच्चे भाग खड़े हुए। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, उस शख्स ने मेरा सीना चीरा और मेरे दिल को अपने हाथ में पकड़ लिया। उसने दिल में से एक चीज निकाली और कहा, ये शर का जर्रा आपके अंदर था, और उसको निकाल कर फेंक दिया और मेरे दिल को सोने की तश्तरी में रखकर आब ज़मज़म से धोया और फिर मेरा सीना दोबारा सी दिया। जब दूसरे बच्चे अपने वालिदैन के साथ वापस आए तो मेरा सीना पहली हालत में आ चुका था। उस वक्त हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्र मुबारक 6 साल थी। प्यारे दोस्तों, ये है शान हमारे प्यारे आका सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की। एक अल्लाह ताला का महबूब तरीन बंदा है और दूसरा अल्लाह का महबूब तरीन फरिश्ता। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत से 6 माह पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोज़मर्रा ज़िंदगी और तबीयत में तब्दीली आना शुरू हो गई। हुजूर को मुतवातर सच्चे ख्वाब आना शुरू हो गए और बहुक्म खुदाए बुजुर्ग बरतर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खलवत पसंदी के आदी हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तन्हाई में इबादत के लिए गारे हिरा जाना शुरू कर दिया, जो कि मक्के से 2 घंटे की पैदल चढ़ाई पर वाक़ है। और यहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन जिब्राइल अलैहिस्सलाम को गारे हिरा के दरवाजे पर इंसानी शक्ल में देखा।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس آمد پر گھبرا گئے۔ جبرائیل علیہ السلام نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو سینے سے لگایا اور وحی کے الفاظ ادا کیے، اقرأ بسم ربک الذی خلق۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس واقعے سے ہیبت زدہ ہو گئے اور تمام واقعہ اپنی رفیق حیات حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کیا، جو انہیں ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، جنہوں نے تصدیق کی کہ یہ وہی قاصد ہیں جو دیگر انبیاء پر احکام الہی لے کر نازل ہوتے رہے۔ پیارے دوستو، اس واقعے کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال تک آپ کے پاس تشریف لاتے رہے اور بحکم خدا مختلف مواقع پر خدمات سر انجام دیتے رہے۔ ابو جہل نے ایک موقع پر بتوں کی قسم کھائی کہ اگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے سامنے نماز پڑھی اور سجدہ کیا اور خدائے یکتا کا ذکر کیا تو وہ نعوذ باللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کر دے گا۔ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کے سامنے تشریف لائے اور کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز شروع کی تو ابو جہل حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف لپکا، لیکن یکدم چہرے پر ہاتھ مارنے اور چیخیں مارنے لگا اور پھر واپس دوڑ گیا۔ جب اس سے پوچھا گیا کہ کیا ہوا تو کہنے لگا، میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے درمیان آگ کا دریا دیکھا اور اس کی گرمی محسوس کی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اگر وہ کوشش کرتا تو جبرائیل علیہ السلام اسے قتل کر دیتا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مزید ارشاد فرمایا، ہر نبی کے 2 دنیاوی اور 2 آسمانی رفیق ہوتے ہیں۔ میرے آسمانی رفیق جبرائیل اور میکائیل اور دنیاوی رفیق ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ پیارے دوستو، رسالہ شفا میں تحریر ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبرائیل، خدائے بزرگ و برتر نے قرآن کریم میں مجھے رحمت للعالمین کہا ہے، کیا میری رحمت کا کوئی وصف اور جز تجھ تک بھی پہنچا ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ صلی اللہ کے ذریعے مجھے اپنے مقام کا تحفظ حاصل ہوا جب اللہ رب العرش نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا وہ اپنے مالک رب العرش کا مقرب ہے، تو مجھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت سے اپنے مقام کا پتہ چلا۔ پیارے دوستو، ہم آپ کو مزید روایات بھی بتائیں گے جو حضرت جبرائیل علیہ السلام کی شان اور صاف اور فضیلت کے حوالے سے احادیث میں بیان ہوئی، لیکن یہاں تذکرہ کرتے ہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آخری ملاقات کا۔ دوستو، روایات میں آتا ہے کہ ایک دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان موجود تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکمل صحت مند تھے۔ یکایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے اپنے ایک غلام کو یہ چننے کی سعادت بخشی کہ وہ اس دنیا کی نعمتوں اور آخرت کی زندگی میں سے جو چاہے چن لے، اور اس غلام نے آخرت کی زندگی اور نعمتوں کو چن لیا جو اللہ کے پاس ہیں۔ تمام صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے معمول کی کوئی بات کی ہے، لیکن حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بات سن کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑے، کیونکہ وہ جان گئے تھے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کا وقت قریب آ پہنچا ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بارے میں ہی بات کی ہے۔ اس واقعے کے بعد سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طبیعت خراب ہوتی گئی، بخار بڑھتا گیا، اور حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چلنے پھرنے میں دشواری محسوس ہونے لگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے حجرے سے بہت کم باہر آتے، نماز کے لیے کھڑا ہونا اور عبادت گزاری مشکل ہو گئی۔ گھر والے جان گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا سے رخصتی کا وقت قریب آ پہنچا ہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو سہارا دے کر بٹھاتیں اور چلاتی پھراتی تھیں۔ ایک دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ مبارک حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جیب میں موجود مسواک پر پڑی۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے یہ دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ کیا آپ کو مسواک چاہیے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سر کے اشارے سے اسبات میں جواب دیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنے بھائی عبد الرحمن ابن ابی بکر سے مسواک لے کر اپنے منہ مبارک سے چبا کر اور نرم کر کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دی۔ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے ہی مسواک سے فارغ ہوئے، ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کے مطابق
جبرائیل علیہ السلام دروازے سے اندر داخل ہوئے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، میں نے جیسے ہی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے چہرے پر نگاہ کی تو دیکھا کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا چہرہ مبارک جبرائیل علیہ السلام کو دیکھ کر خوشی سے چمک اٹھا تھا اور چہرے پر بھرپور مسکراہٹ تھی۔ جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا اور کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے باحکم خدا تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اختیار دینے کے لیے بھیجا گیا ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہیں تو اس دنیا میں اپنے رفقا کے ساتھ ہمیشہ زندہ رہ سکتے ہیں، اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاہیں تو خدائے بزرگ و برتر کی رفاقت اختیار کر سکتے ہیں۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، مجھے اس اعلیٰ رفیق کی رفاقت منظور ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، ان الفاظ کے ساتھ ہی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی روح مبارک جسد خاکی سے پرواز فرما گئی اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا ہاتھ مبارک گر گیا اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام اس دنیا سے تشریف لے گئے۔ دوستو، یوں حضرت جبرائیل علیہ السلام کا وحی لے کر اترنے کا سلسلہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ تمام انبیاء کرام اور مرسلین کی حیات کی تفصیل میں جا بجا جبرائیل علیہ السلام کا ذکر ملتا ہے، اور قصص الانبیاء میں مختلف صورتوں میں جبرائیل علیہ السلام کا ذکر موجود ہے، کیونکہ یہ ہر نبی اور رسول کی طرف بھیجے گئے ہیں۔ بروایت حدیث مسند امام الاحمد انبیاء کی تعداد 1,24,000 ہے، اور ان میں سے 315 رسل یعنی رسول ہیں، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام تمام کی طرف بھیجے گئے ہیں۔ ان کو تمام انبیاء کرام کی طرف تربیت، امداد اور آفات سے بچاؤ کے لیے خدائے بزرگ و برتر کے حکم سے بھیجا گیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کی جنت سے بے دخلی کے ساتھ ہی خدائے پاک نے آدم علیہ السلام سے بلا واسطہ کلام بند کر دیا، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے بالواسطہ کلام شروع کر دیا۔ معلوم ہوا کہ وحی کا سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام سے ہی شروع ہو چکا تھا۔ دوستو، روایات میں آتا ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کی وفات ہوئی تو اس وقت تک تدفین کا تصور موجود نہ تھا، کیونکہ بنی نوع انسان میں تب تک کوئی موت سے ہم آگوش نہ ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے تب حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ فرشتوں کی ایک جماعت بھیجی، جنہوں نے حضرت آدم علیہ السلام کے جسد خاکی کو غسل دیا، کفن میں لپیٹا اور تدفین کی۔ تو دوستو، یہ بات واضح ہوتی ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کا بنی نوع انسان سے واسطہ حضرت آدم علیہ السلام سے قائم ہے۔ پیارے دوستو، ہم آپ کو حضرت جبرائیل علیہ السلام اور باقی چند انبیاء کے اہم واقعات بھی بتائیں گے، لیکن پہلے بات کر لیتے ہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام کی رفتار کے حوالے سے کہ اللہ رب العزت نے آپ علیہ السلام کو کتنی تیز رفتاری عطا فرما رکھی ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ ایک دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبرائیل، کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ آپ کو آسمان سے زمین پر نہایت عجلت اور برق رفتاری اور نہایت مشقت کے ساتھ فوراً زمین پر اترنا پڑا؟ جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، 4 مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ مجھے نہایت سرعت کے ساتھ فوراً زمین پر اترنا پڑا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ کس موقع پر؟ جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پہلی مرتبہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو میں اس وقت عرش الہی کے نیچے مقام سدرۃ المنتہا پر تھا۔ مجھے حکم ہوا کہ جبرائیل میرے خلیل کے آگ میں پہنچنے سے پہلے فوراً میرے خلیل کے پاس پہنچو۔ چنانچہ میں بڑی سرعت کے ساتھ اس سے پہلے کہ وہ آگ میں پہنچتے میں ان کے پاس پہنچ گیا۔ دوسری بار جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن مبارک پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی طرف سے آزمائے جانے کے موقع پر انہیں ذبح کرنے کی خاطر چھری رکھی ہوئی تھی، تو مجھے حکم ہوا کہ چھری چلنے سے پہلے ہی زمین پر پہنچو اور چھری کو الٹا کر دو۔ چنانچہ میں چھری چلنے سے پہلے ہی زمین پر پہنچ گیا اور چھری کو چلنے نہ دیا۔ تیسری مرتبہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں گرایا تو مجھے رب تعالیٰ کا حکم ہوا کہ میں یوسف علیہ السلام کو کنویں کی تہ تک پہنچنے سے پہلے ان تک پہنچوں
اور صلی کنویں کی اللہ تہہ پر تعالی گرنے علیہ سے قبل ہی انہیں اپنے پروں پر اٹھا کر کنویں کی تہہ میں موجود ایک پتھر پر بٹھا دوں۔ اور چوتھی مرتبہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب کافروں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک کو شہید کیا تو مجھے حکم ہوا کہ جبرائیل فوراً زمین پر پہنچو اور میرے محبوب کے دندان مبارک کا خون زمین پر گرنے نہ دینا، زمین پر گرنے سے پہلے ہی وہ خون اپنے ہاتھوں پر لے لو۔ اور اے جبرائیل، اگر میرے محبوب کا خون زمین پر گر گیا تو قیامت تک زمین سے نہ کوئی سبزی اگے گی نہ کوئی درخت۔ چنانچہ میں بڑی سرعت کے ساتھ زمین پر پہنچا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خون مبارک کو ہاتھوں پر لے کر ہوا میں اڑا دیا۔ اللہ اکبر۔ دوستو، یہ ہے برق رفتاری جو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب فرشتے کو عطا فرما رکھی ہے کہ عرش سے فرش تک سیکنڈ کے سیکنڈ سے بھی کم وقت میں پہنچ جائیں۔ سبحان اللہ۔ دوستو، اللہ تعالیٰ کی اس عطا کردہ شان اور قدرت پر کمنٹ میں ایک بار سبحان اللہ ضرور تحریر فرما دیں۔ چلیے اب تذکرہ کرتے ہیں چند مزید اہم واقعات کا۔ دوستو، صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب حضرت بی بی ہاجرہ علیہ السلام صفا اور مروہ کی بے آب و گیا پتھریلی پہاڑیوں کے درمیان حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اٹھائے دوڑ رہی تھیں اور مدد کے لیے ادھر ادھر دیکھ رہی تھیں اور وہاں کوئی موجود نہ تھا، تب انہوں نے اچانک آواز سنی اور کہا، جو بھی ہے سامنے آئے اور جو بھلائی ہے وہ پیش کرو۔ تب اچانک حضرت جبرائیل علیہ السلام سامنے آئے، انہوں نے اپنی ایڑی زمین پر ماری اور پانی زمین سے فواروں کی طرح ابل پڑا۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا، اللہ اسماعیل علیہ السلام کی ماں پر رحم فرمائے، اگر وہ پانی کے گرد حصار نہ لگاتیں تو زمزم کا پانی زمین کے کونے کونے کو چھو لیتا۔ پیارے دوستو، آج کروڑوں مسلمان آب زمزم سے لطف اندوز ہوتے ہیں اور آج بھی یہ معجزہ آب زمزم رواں دواں ہے۔ یہ 8 ضرب 3 فٹ کا کنواں ہے اور مستند ریسرچ کے مطابق یہ 8000 لیٹر فی سیکنڈ کے حساب سے پانی مہیا کر رہا ہے، جس کے مطابق ایک دن میں 69 کروڑ لیٹر پانی بنتا ہے، جو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پاؤں کی ایڑی کی چوٹ زمین پر لگنے پر بحکم خداوندی وجود میں آیا۔ دوستو، جبرائیل امین کی شان کا ایک اور واقعہ ملاحظہ فرمائیں۔ روایت ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل کر چکے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، اے اللہ، ہمیں مناسک حج بھی سکھا دیجئے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے متعلق فرمایا، اللہ رب العزت نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا اور انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ قدم با قدم مناسک حج ادا کیے۔ جمرات کے مقام پر شیطان نے ورغلانے کی کوشش کی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ہی بحکم خدا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو شیطان کو کنکر مارنے کی ہدایت فرمائی۔ اور دوستو، آج بھی تمام مسلمان اس عمل کی تجدید مناسک حج کے دوران کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، روایت ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کے تمام نافرمان قوم اور ان کا عظیم شہر جبرائیل علیہ السلام کے پروں میں سے صرف ایک پر کی نوک لگنے سے تباہ و برباد ہو گیا۔ جبرائیل علیہ السلام نے تمام شہر اپنے ایک پر کی نوک پر اٹھایا اور بحکم خدا تعالیٰ الٹا کر فنا کر دیا اور تمام قوم ہلاک ہو گئی۔ دوستو، اب خود ہی اس طاقت کا اندازہ لگا لیں کہ جو طاقت اللہ تعالیٰ نے اپنے مقرب فرشتے یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو عطا فرما رکھی ہے۔ قرآن میں خدائے بزرگ و برتر نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمین سے آسمان پر اٹھائے جانے کے بارے میں ارشاد فرمایا، اور ہم نے روح القدس کے ذریعے اس کی مدد کی، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زمین سے آسمان تک لے جانا اور لانا حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ہی ذمے ہوا۔ سو وہی حکم بحکم خدا تعالیٰ ان کو آسمانوں تک لے گئے، جب تک زمین پر واپسی کا حکم اللہ کی طرف سے نہ ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پر رہیں گے۔ پیارے دوستو، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک بار محفل میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک خوشی سے چمک اٹھا۔ میں نے سبب پوچھا تو فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام ابھی میرے پاس آئے اور کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سے خوش نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اور میں اس پر
10 मरतबा दरूद भेजता हूँ। तो दोस्तों, अगर आप भी फरिश्तों के सरदार हज़रत जिब्राइल से अपना नाम कहलवाना चाहते हैं और चाहते हैं कि आप पर उस मुकर्रब फरिश्ते की ज़ुबानी दरूद हो, तो आइए प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक बार मिलकर दरूद पाक पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि तमाम जहानों का जो निज़ाम है वह अल्लाह ताला की कुदरत कामला से वजूद में आया है और अल्लाह ताला की कुदरत कामला से चल रहा है, और एक दिन आएगा कि अल्लाह के हुक्म से हर चीज़ फना हो जाएगी, यहाँ तक कि अल्लाह ताला अपने मुकर्रब तरीन फरिश्तों को भी फना फरमाएंगे, जैसा कि हजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन जब सूर फूंका जाएगा और तमाम कायनात फना हो जाएगी, उस दिन दरबार खुदाए बुजुर्ग बरतर के तले सिर्फ 4 फरिश्ते बाकी रह जाएंगे, जिब्राइल अलैहिस्सलाम, इसराफील अलैहिस्सलाम, मिकाइल अलैहिस्सलाम और इज़राइल अलैहिस्सलाम। खुदाए बुजुर्ग बरतर उस वक्त इज़राइल अलैहिस्सलाम से फरमाएगा, कौन बाकी है? और इज़राइल अलैहिस्सलाम कहेंगे, ए परवरदिगार, आपकी ज़ात मालिक कौनो मकां, मैं आपका ग़ुलाम जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपका ग़ुलाम, मिकाइल अलैहिस्सलाम आपका ग़ुलाम और इसराफील अलैहिस्सलाम आपका ग़ुलाम। अल्लाह पाक फरमाएगा कि मिकाइल की रूह कब्ज़ कर लो, और कब्ज़ कर ली जाएगी। फिर खुदाए बुजुर्ग बरतर फरमाएगा कि कौन बाकी है? और इज़राइल अलैहिस्सलाम कहेंगे, ए परवरदिगार, आपकी ज़ाते मालिक कौनो मकां, मैं आपका ग़ुलाम जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपका ग़ुलाम और इसराफील अलैहिस्सलाम आपका ग़ुलाम। अल्लाह पाक फरमाएगा कि इसराफील अलैहिस्सलाम की भी रूह कब्ज़ कर लो, और फिर वो रूह कब्ज़ कर ली जाएगी। फिर खुदाए बुजुर्ग बरतर फरमाएगा कि कौन बाकी है? और इज़राइल अलैहिस्सलाम कहेंगे कि ए परवरदिगार, आपकी ज़ात मालिक कौनो मकां, मैं आपका ग़ुलाम और आपका ग़ुलाम जिब्राइल अलैहिस्सलाम। अल्लाह पाक फरमाएगा कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ कर लो, और वो कब्ज़ कर ली जाएगी। उस वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम के पर फैले हुए होंगे और वो हक सुब्हानहू तआला की तस्बीह करते हुए मुंह के बल गिर जाएंगे। खुदाए बुजुर्ग बरतर फिर फरमाएगा कि कौन बाकी है? और इज़राइल अलैहिस्सलाम कहेंगे, ए परवरदिगार, आपकी ज़ात मालिक कौनो मकां और मैं आपका ग़ुलाम। अल्लाह पाक का हुक्म होगा और इज़राइल अलैहिस्सलाम को भी मौत आ जाएगी। तब अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाएगा, कुल्लु मन अलैहा फ़ाइनी व यब्का वजहु रब्बका ज़ुल जलाली वल इकराम। हर शय को फना है और सिर्फ तेरे रब के चेहरे को दवाम है, जो जलालो इकराम वाला है। उसके बाद खुदाए बुजुर्ग बरतर अपने आप से फरमाएगा, आज किसकी बादशाहत है? और फिर खुद ही जवाब देगा, अल्लाह की, जो वाहिदो कहार है। प्यारे दोस्तों, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, क़यामत के रोज़ जब सब इंसान उठाए जाएंगे, ज़मीन अल्लाह के हुक्म से हमवार कर दी जाएगी। उस दिन कोई नफ्स जमा किए जाने वाले मकाम से ना हिल सकेगा, और मुझे लोगों में सबसे पहले खुदाए बुजुर्ग बरतर की बारगाह में तलब किया जाएगा, और मैं खुदा की बारगाह में दाखिल होते ही सजदे में गिर जाऊंगा। जब मैं सर उठाऊंगा तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम मुझे खुदाए बुजुर्ग बरतर के दाहिनी तरफ नजर आएंगे। खुदा की कसम, जिब्राइल ने उस दिन से पहले अपने मालिक परवरदिगार को कभी नहीं देखा होगा, और मैं अल्लाह सुब्हान तआला से जिब्राइल अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा करके कहूँगा, या रब इन्ना हाज़ा अखबरनी इन्नका अरसलहु इलैया। या रब, इसने मुझे कहा था कि आपने उसे मेरी तरफ भेजा है। इरशाद बारी ताला होगा, तुमने सच कहा। प्यारे दोस्तों, ये थी शान हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की जो हमने बयान करने की कोशिश की है। याद रहे कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम का मकाम व मर्तबा गरोह मलाइका में सबसे बुलंद है। उनके निशानात व मोजज़ात पूरे आलम में बिखरे हुए हैं। जिब्राइल अलैहिस्सलाम अंबिया किराम सलाम के रफ़ीक
اور اپنے مالک پروردگار کے بہترین غلام ہیں۔ آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ میں جہاں قرآن پاک لے کر نازل ہوتے رہے، وہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس اپنے خدا کے حکم سے مختلف مواقع پر تربیت اور تشریح دین کے لیے بھی آتے رہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام تمام انبیاء کرام کے پاس بھیجے گئے ہیں اور یہ رازدار انبیاء ہیں۔ خدائے بزرگ و برتر نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو روح القدس اور روح الامین کے ناموں سے عزت بخشی ہے۔ دوستو، جانے سے پہلے ہماری آج کی اس ایمان افروز ویڈیو کو اپنے پیاروں کے ساتھ اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کریں۔ اور آخر میں آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل میزان کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہمارے آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ تو ہمیں کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اس ویڈیو میں کچھ الگ سے مکس تو نہیں کیا ہوا ہے نا، اور ہمیں صحیح سننے اور صحیح بولنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیں دعا ہے کہ ہم نے سننے اور بولنے میں جو غلطیاں کی ہیں ہمیں اللہ معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو دوستوں، آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہمیں کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں اور ڈھیر سارا لائک دیں اور پیار دیں اور ہمارے ویڈیو کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ اسلامک ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ ہمارے تمام مسلمان بھائیوں کو تک ایمان تازہ ہوتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔